سرتاج ولی جو آئے مرشد محبوب سبحانی سرتاج ولی جو آئے مرشد محبوب سبحانی ہر ہندتے ہی لگے تھنارو جیے دیے دستگیر ہی مجھو پیرا مجھو پیرا سبھن جو پیرا اب آجے کے دستگیر نا پوری دوجو نو دو رسا سبحانا جی اگر اپنے نمبنی عمر ورکم دھوٹ کے ویٹا دکور نے دستے دنی قرب ما یار قدم کھڑی جے کو مرشد کے اثری دو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر ہر بدو دستگیر جو کرا بگو قرب ما یار قدم کھڑی جے کو مرشد کے اثری دو ان دے موجو بغدا پیرو
अबा नाना गलचूदता माने मुखरवाल के हिकरी भी बिगाल बुधा अल्लाह अरी हुकुम अल्लाह जे साथी खारस तैखे तपाए अरी हुकुम अल्लाह जे साथी खारस तैखे तपाए कोन मजो इंदो तैखे देसी कोन मजो इंदो تکے دیسی روز میں پیارے چین یہ محمد اللہ یہ تم جو پیروہ شفر جو پیروہ مرا دستگیر جی دشمن جی روز مرا مدد تھی دی مرا مدد بابا خدمت آتی سرتاج ولی جو آئے مرشد محبوب سبحانی ہر ہند دے ہی لگے تو نارو دیئے دیئے دستگیر ہی مجھو پیرا ہی مجھو پیرا سبھن جو پیرا آیا خادم ہن دے درجو یار فکر کو ناہے آیا خادم ہن دے درجو یار فکر کو ناہے غوث جدر دیدی دو غلامی نثار قبر پیو آہے غوث جدر دیدی دو غلامی نثار قبر پیو آہے نبی سنے جو فیض و عطت تائی نبی سنے جو فیض و عطت آہے مولا علی جو وزیر ہی مجھو پیرا مجھو پیرا سبھن جو پیرا سرتاج ولین جو آئے مرشد محبوب سبحانی ہر ہند تے ہی لگے تو نا جیے دیے دستگیر ہی مجھو پیرا ہی تم جو پیرا سبھن جو پیرا کی نہ سبا نو کے پٹ نہ جائے کہ رو رو ہے لوچا جواب کو نہ نہیں کہ اگر ہاں ہے دل میں جو حق کو یا رہا ہے تو نہ کہ یا رہا ہوں پر حق کو نہیں جو ہے بہرحال ان شاء اللہ تعالی کوئی نہ کھانا تو پڑھی بھی ہے